अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूं हुदा। तिलिस्म बाय उसामा जरिया की किस्त नंबर 2 है, एपिसोड 3। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। उसामा और शासिम दोनों खामोशी से कमरे में दाखिल हुए। कदम रखते ही उसामा ने बिजली के बोर्ड से बटन दबाया तो एक पल में कमरा रोशनी से नहा गया, जिसके फौरन बाद एसी के ब्रेकर के ऑन होने की आवाज आई। टक। शाजिम जो पहली बार यहाँ आया था अपनी गहरी नजरों से कमरे का जायजा लेने लगा। कमरा ना तो बहुत वसी था और ना ही बहुत तंग, बल्कि एक मतवाजन सी वसत रखता था। दीवारों पर सुरमई रंग के हल्के नक्शो निगार थे और छत पर स्याह सीलिंग पर एक पुरस्कार सा हुस्न बखेर रही थी। शासन ने गिरदो पेश को टटोला, मगर इसे कहीं भी उसामा का वो मखसूस पसंदीदा रंग नजर न आया जिसकी वो तवक्को कर रहा था। गहरा लाल रंग, खून की मानित। बाएं जानिब दीवार के साथ एक किताबों की अलमारी थी जहां किताबें किसी माहिर के हाथों से तरतीब दी गईं मालूम होती थी। हर खाने पर छोटी छोटी चिटें लगी थी जो किताबों की दर्जाबंदी और तकसीम के लिए थी। यही वो पहली चीज थी जिसने शाज़म की तवज्जो खींची और वह भी इख्तियार सिमत पढ़ने लगा। सबसे ऊपर वाले खाने पर इस्लामिक बुक्स का लेबल था, जहां दीनी लिटरेचर मौजूद था। इसे नीचे डार्क साइकोलॉजी के अनवान तले इंसानी नफ्सियात के अंधेरों पर लिखी किताबें थीं। तीसरे दर्जे पर क्राइम फिक्शन के उर्दू और अंग्रेजी नॉवल सजे थे। लेकिन जब शाज़म की नजर आखिरी खाने पर पड़ी जहां मांगा लिखा हुआ था, तो उसके लबों पर एक बेसाख्ता मुस्कुराहट फैल गई। उसके शौक अभी भी बच्चों वाले ही हैं, उसने सोचा। फिर शाज़म ने पलटकर उसामा को देखा, जो थकन से चूर बेड पर बाजू फैलाए तिरछा लेटा हुआ था और उसके चेहरे का रुख शाज़म की तरफ था। बचपन का शौक है, उसामा की आवाज में संजीदगी और नकाहत नुमाया हुई। मैंने कुछ कहा भला? शाज़म मुस्कुराते हुए बेड की जानिब बढ़ा। डबल बेड के पहलू में दो साइड टेबल्स थे। सामने एक सोफा और शीशे की मेज धरी थी। दाएं जानिब दीवार में पेवस्त एक बड़ी कपड़ों की अलमारी थी और इसके बराबर में एक खिड़की, जिस पर लटकते भारी पर्दे बाहर की दुनिया को छुपाए हुए थे। उसामा हिम्मत जमा करके उठा और अलमारी से कुछ सामान निकालकर बेड पर बखेरने लगा। ये तेरा मोबाइल है, ब्लूटूथ हैंड्स फ्री, जो दिल चाहे इस्तेमाल कर। उसने एक और पैकेट खोला जिसमें रोजमर्रा जरूरत की अशिया जैसे टूथपेस्ट, ब्रश और फेस वॉश वगैरह मौजूद थे। फिर दूसरी अलमारी का पट खोलते हुए एक तरफ हट गया। ये सब तेरे कपड़े हैं, नीचे वाले खाने में जूते और जरूरत का बाकी तमाम सामान रखा है। शाज़म चुपचाप खड़ाई से देख रहा था। इसकी खामोशी में एक अजीब सा सकूत था। ये बेड 2 हफ्तों के लिए हम दोनों का है, इसके बाद मैं तुझे कहीं और फेंक दूंगा। उसामा ने बिस्तर की तरफ इशारा करते हुए मजाहन कहा, अगर कोई चीज मैं भूल गया हूं तो मेरी इस्तेमाल कर सकता है। अब बिकना शुरू कर, बकना शुरू कर। शाज़म ने लहजा तो टोक रखते हुए इसे असल बात की तरफ मोड़ा। उसामा ने एक पल के लिए आंखें मूंदी, जैसे अल्फाज तरतीब दे रहा हो। फिर सामने सोफे पर जा बैठा। शाज़म भी इसके सामने बेड के कोने पर बैठ गया और इसके चेहरे के उतार चढ़ाव का बगौर जायजा लेने लगा। मैंने ताहिर को जानबूझकर बताया कि मैं क्या कर रहा हूँ। उसामा ने बलाकर एक बड़ा इंकशाफ किया। जानता हूँ, आगे बोल। शाज़म की सरदमेहरी बरकरार थी। इसे मैंने आधा प्लान बताया है, ये भी मुझे मालूम है। वो बता जो मैं सुनना चाह रहा हूँ। उसामा, सब कुछ तो तू जानता है। उसामा ने बेजारी से जवाब दिया। ताहिर को इस सब में क्यों घसीटा? शाज़म के लहजे में सख्ती मजीद बढ़ गई और कमरे में इसकी आवाज गूंजी। इसकी जरूरत है मुझे। मैं इसके बगैर रेड रोज का खात्मा नहीं कर सकता। उसामा, अगर तो कुछ भी ना करे तो क्या फर्क पड़ता है? तेरी नई जिंदगी शुरू हो रही है। मैं आ गया हूं, मैं सब संभाल लूंगा। तो अपना वादा पूरा कर चुका है। शाज़म का लहजा उसामा की वाज़ेह बात सुनकर कुछ नर्म हुआ। हाँ, फर्क पड़ता है। उसामा ने गहरा सांस लिया।
میں ان کی نظر میں آ گیا ہوں۔ یا تو میں انہیں پہلا وار کرنے کا موقع دوں یا پھر خود پہل کروں۔ اگر پہل وہاں سے ہوئی تو میرے گھر والے پہلا شکار بنیں گے۔ تو ان کے طریقوں سے واقف ہے اور میں تو کچھ زیادہ ہی اچھے سے واقف ہوں۔ اب کوئی تلسم نہیں۔ کیسے ختم کرے گا انہیں؟ شازم کو لگا جیسے اسامہ اب بھی کچھ چھپا رہا ہے۔ اگر میں کہوں کہ طلسم میرے سامنے بیٹھا ہے، اسامہ کے لبوں پر ایک معنی خیز مسکراہٹ رقص کرنے لگی۔ میرے ہاتھ خالی ہیں اور ویسے بھی باقی لوگ تجھے ہی طلسم سمجھتے ہیں۔ شازم کی نظریں ماضی کے کسی دھندلے گوشے میں کھو گئیں۔ ایک جوکر کسی بھی پتے کی جگہ لے سکتا ہے۔ میں جس کام میں ماہر ہوں وہ میں نے کیا اور آج تک کر رہا ہوں۔ تجھے وہ کرنا ہے جس کے لیے تجھے چنا گیا تھا۔ اسامہ آگے کو جھکا اور اپنی کوہنیاں گھٹنوں پر جما لی۔ مجھے اب کیا بننا ہے، شازم یا طلسم؟ شازم نے کچھ دیر سوچنے کے بعد سوال داغا۔ تیرا دل کیا چاہتا ہے؟ اسامہ مسکرایا۔ میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنی اصل جیوں۔ شازم نے 2 انگلیاں ماتھے پر رکھ کر سوچتے ہوئے کہا، اور تیری اصل کیا ہے؟ اسامہ کی مسکراہٹ میں شرارت کا عنصر نمایاں ہوا۔ طلسم۔ شازم ایک وقفے کے بعد بولا، مگر اس بار اس کی آواز میں چٹان جیسی سختی اور ایک پختہ فیصلے کی گونج تھی۔ یہ سنتے ہی اسامہ کے چہرے کا رنگ فاقا ہو گیا۔ اسے لگا تھا کہ 4 سال کی جیل کاٹ کر آنے کے بعد شازم ایک عام زندگی جینا چاہے گا، مگر شازم کا جواب اس کی تمام امیدوں کی برعکس تھا۔ شازم نے اسامہ کے اترے ہوئے چہرے کو دیکھا۔ اب مسکرانے کی باری اس کی تھی۔ تجھے لگا کہ میری خون کی پیاس کم ہو گئی ہے؟ شازم ارکان ایک وحشی درندہ ہے جو یا لڑے گا یا مرے گا، تیسرا کوئی راستہ نہیں۔ نہ ہی میں تیری باتوں میں آؤں گا۔ میرے سامنے تو ظاہر کر رہا ہے جیسے تو واقعی چاہتا ہے کہ میں طلسم بن کر جیوں، لیکن تیرا دل کچھ اور چاہتا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ تو اپنی آخرت مزید برباد کرے۔ اسامہ کا لہجہ حد سے زیادہ سنجیدہ ہو گیا کیونکہ اس کا وہ کھیل پکڑا گیا تھا جو اس نے شازم پر کھیلا تھا، اور میں نہیں چاہتا کہ میری جیتے جی وہ کسی کی دنیا برباد کریں۔ شازم کی آواز میں اچانک ایک افسردگی اتر آئی۔ میں شادی کے بعد تیری کوئی مدد نہیں کر پاؤں گا۔ اسامہ نے ہار مانتے ہوئے سر چکا لیا۔ میں نے جو وعدہ کیا تھا وہ نبھا چکا ہوں، لیکن تیری شادی میں ابھی 2 ہفتے باقی ہیں۔ کون جانے اس کے بعد میں زندہ رہوں گا یا نہیں۔ شازم کا فیصلہ عدل تھا اور اس بار اسے روکنا خود اسامہ کے بس میں بھی نہ تھا۔ رات کا 1 بج رہا تھا۔ کھڑکی کے بھاری پردے پر ایک طرف کو سڑکے ہوئے تھے جہاں سے چاندنی کی دودھیا کرنیں شیشوں کو عبور کر کے اسامہ کے کمرے میں در آئی تھی۔ اس مدھم اور سحر انگیز روشنی میں بیڈ پر 2 وجود ساکت لیٹے نظر آ رہے تھے۔ کمرے میں اے سی کی دھیمی سی گڑگڑاہٹ کے سوا کوئی اور آواز نہ تھی، مگر اس خاموشی میں تلاطم خیز خیالات کا ایک طوفان تھا جو دونوں کے ذہنوں میں برپا تھا۔ وہ دونوں جانتے تھے کہ نیند ان کی آنکھوں سے کوسوں دور ہے، اگرچہ انہوں نے ایک دوسرے کی جانب دیکھنا تک گوارا نہ کیا تھا۔ کافی دیر یوں ہی گزر گئی، یہاں تک کہ شازم نے خاموشی کی برف توڑی۔ 4 سال زمین پر سویا ہوں، اب اس نرم بستر پر نیند نہیں آ رہی۔ اسامہ نے لبوں کو ہلائے بغیر ایک گہرا سانس لیا۔ تیری شادی کے بعد میں واپس اسلام آباد چلے جاؤں گا۔ وہ جانتا تھا ان کے راستے الگ ہیں۔ تجھے اس لیے یہاں نہیں لایا میں۔ اسامہ کی آواز میں ناگواری اور برہمی واضح تھی۔ جانتا ہوں، لیکن میں اب یہ عام سی زندگی نہیں جی سکتا۔ شازم کی مسکراہٹ میں ایک پراسرار گہرائی آ گئی تھی۔ میں تجھے کھونا نہیں چاہتا۔ پھر سے اسامہ کا لہجہ افسردگی اور نا امیدی سے تر ہو گیا۔ میرے بہت سے اپنے مجھے چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ وہ میرے ماما، بابا، میرا بھائی، اور اب تو بھی اسی راستے پر جانا چاہتا ہے۔ اسامہ کے اس دکھ نے شازم کی مسکراہٹ چھین لی۔ جو چیز مجھے ملی ہے وہ کسی وجہ سے ہی نصیب ہوئی ہے۔ تو نے شاید ٹھان لی کہ میرے کوئی بات نہیں مانے گا۔ آج تک تیری ہی تو مانی ہے، سب کچھ جان بوجھ کر کچھ انجانے میں۔ اسامہ تو پھر ایک آخری بات بھی مان لے۔
اسامہ نے سختی سے آنکھیں بند کر لی تاکہ پلکوں کی باڑ توڑ سکے، آنسوؤں کو روک سکے۔ میں نے بھی تو تیری مانی تھی نا؟ تب حالات ہمارے قابو میں نہیں تھے، لیکن اب ہیں۔ شاہزم نے کچھ توقف کے بعد جواب دیا۔ حالات کبھی بھی ہمارے قابو میں نہیں ہوتے شاہزم، ہمیں حالات میں ڈھلنا پڑتا ہے، یہی زندگی ہے دوست۔ اسامہ نے دھیرے سے چہرہ موڑ کر شاہزم کی جانب دیکھا۔ اس کی دائیں آنکھ سے ایک آنسو پھسل کر کنپٹی سے ہوتا ہوا بالوں میں جذب ہو رہا تھا، جو چاندنی میں ایک چمکتی لکیر سا دکھائی دیا۔ میں اپنے اصولوں پر زندگی جیتا ہوں، اس نے مختصر جواب دیا اور دوسری جانب کروٹ لے لی۔ اسامہ سمجھ گیا تھا کہ وہ فی الحال اس موضوع کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ اسی لمحے موبائل کی اسکرین روشن ہوئی، سامنے ماہم کا پیغام جگمگا رہا تھا۔ جاگ رہے ہیں اسامہ؟ اسامہ بیڈ سے اٹھا اور کھڑکی کے پٹ کھول کر بالکنی میں آ گیا۔ رات کی ہلکی گرم ہوا اس کے وجود سے ٹکرائی۔ اس نے ماہم کو کال ملائی اور فون بالکنی کے پردے کی اوٹ میں رکھ کر اسپیکر آن کر دیا۔ 3 گھنٹیاں بجنے کے بعد دوسری طرف سے ماہم کی دھیمی آواز ابھری۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اسامہ کے لہجے میں پل بھر میں بے پناہ محبت اتر آئی اور لبوں پر ایک تھکی ہوئی مسکراہٹ رقص کرنے لگی۔ سوئی نہیں ابھی تک آپ؟ شاہزم سے باتیں کر رہا تھا۔ خیر آپ کیوں نہیں سوئی؟ میں نے نیند نہیں آ رہی، ماہم نے اپنی ٹوٹی پھوٹی پنجابی میں لاڈ سے کہا۔ اسامہ بے اختیار خاموشی سے ہنس پڑا۔ کیوں نہیں آ رہی جناب کو نیند؟ یہ تو اب نیند کو ہی پتا ہوگا۔ اس کے لہجے میں شرارت جھلک رہی تھی۔ پریشان کیوں ہو ماہم؟ وہ اسامہ تھا جو جسے چھپی ہوئی چیزیں پہلے نظر آتی تھی۔ دوسری جانب ایک طویل خاموشی چھا گئی، پھر آواز آئے۔ آپ کو کیسے پتا چلا؟ دل کو محسوس ہوا اس کا جواب سچا اور سادہ تھا۔ وہ جھوٹ بولتا بھی کب تھا؟ پتہ نہیں، جیسے جیسے شادی کے دن قریب آ رہے ہیں دل کی گھبراہٹ بڑھتی جا رہی ہے۔ ماہم کا لہجہ بالکل بدل گیا تھا۔ اور ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اسامہ بس ڈر لگ رہا ہے کہ بالکل قریب ہے ہم اور کچھ ہونا چاہے۔ اس کی پریشانی اب الفاظ سے بھی عیاں تھی۔ اسامہ نے ماہم کی بات سن کر بے اختیار آنکھیں موند لی اور کسی گہری سوچ کی وادی میں اتر گیا۔ سامہ؟ ماہم کی آواز نے اسے خیالوں کی دنیا سے باہر کھینچا۔ جی ماہم؟ ایک پل کے لیے وہ کچھ ایسا سوچ رہا تھا جس نے اس کا تعلق دنیا سے توڑ دیا تھا۔ سب ٹھیک ہوگا نا؟ انشاءاللہ۔ مجھے اپنی اور آپ کی دعاؤں پر کاملی یقین ہے ماہم، ہماری شادی ضرور ہوگی۔ اس کے الفاظ میں ایک ایسی پختگی اور اعتماد تھا جو سامنے والے کے متزلزل دل کو سہارا دے سکے۔ ویسے بھی اللہ کے بعد وہ واحد سہارا تھا ماہم کا، کیونکہ اس کے تمام گھر والوں کو تو وہ قبر میں اتار چکا تھا۔ بس یہی سننا تھا مجھے۔ اب کچھ سکون اترا ہے دل میں؟ اسامہ مسکرا دیا۔ آپ کو سکون دینا ہی میری محبت کا اصل مقصد ہے۔ چلے اب سو جائیں، رات کافی ہو گئی ہے۔ اوکے، اللہ حافظ اور شب بخیر۔ شب بخیر ماہم، اللہ حافظ۔ رات کے سناٹے میں جب گھڑی نے 1 بجایا تو بحریہ ٹاؤن کی 1-2 کنال کی کوٹھی کے تہ خانے میں چھائی خاموشی کسی گہرے طوفان کا پتہ دے رہی تھی۔ بیسمنٹ کا منظر بدل چکا تھا، دیواروں پر لگی سفید روشنیاں بجھ چکی تھی اور ان کی جگہ ایک مدھم ہیبتناک سرخی روشنی نے لے لی تھی، جس نے در و دیوار پر خون کی سی لگلی بکھیر دی تھی۔ لال گلاب اپنی مخصوص کرسی پر نیم دراز آنکھیں مودے اونگ رہا تھا۔ اچانک سامنے والی دیوار پر ایک ارتعاش پیدا ہوا اور وہ کسی مشینی خودکار طریقے سے ایک طرف ہٹتی چلی گئی۔ دیوار کے پیچھے ایک وسیع کمرہ نمودار ہوا جہاں کئی بڑی بڑی سکرینز روشن تھی اور کچھ کھیولی اپنی کرسیوں پر جمے سیاہ کاموں میں مگن تھے۔ اسی کمرے سے ایک شخص برآمد ہوا اور ریڈ روز کے سامنے نہایت ہی محتبانہ انداز میں سر جھکا کر کھڑا ہو گیا۔ باس، اس نے بے انتہائی عاجزی سے پکارا جیسے کسی سوئے ہوئے شیر کو جگا رہا ہو۔ ریڈ روز کی آنکھ ایک جھٹکے سے کھلی۔ اس نے اپنی بوجھل پلکوں کو زبردستی کھولا اور سامنے کھڑے کارندے کی جانب دیکھا۔ اسامہ کا موبائل ہیک ہو گیا ہے۔ کارندے نے جب دیکھا کہ ریڈ روز بیدار ہو چکا ہے تو فوراً اطلاع عرض کی۔ ویری گڈ۔
रेड रोज के लबों पर एक जहरीली मुस्कुराहट रेंगने लगी, लेकिन ये मुसर्रत आरजी साबित हुई। लेकिन बॉस, इस शख्स ने अपने मोबाइल के कैमरे और माइक की रसाई एक्सेस बंद कर रखी है। कारिंदा बोलते हुए एक पल को रुका और हिचकिचाते हुए मजीद कहा, और हैरत की बात यह है कि इसके मोबाइल में एक भी तस्वीर मौजूद नहीं है। रेड रोज की आंखें, जो नींद की वजह से पहले ही सुर्ख हो रही थी, अब गुस्से की शिद्दत से दहकने लगी। इस लाल रोशनी में वो कोई वहशतनाक खेवला दिखाई दे रहा था। इसने गुस्से से अपनी मुठियां भींची और खुद पर काबू पाते हुए दबी आवाज में पूछा, और ताहिर, इसका मोबाइल हैक नहीं हो सका। कारिंदे ने एक और बुरी खबर सुनाई। कैसे? कमीनों से पाला पड़ा है मेरा। आखिर आखिरकार रेड रोज के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया और वो दहाड़ा। इसकी चीख ने कमरे में मौजूद हब्स को मजीद गहरा कर दिया। फिर यखलत खामोशी छा गई। रेड रोज ने हाथ के इशारे से कारिंदे को जाने का हुक्म दिया। वो शख्स दीवार की जाने बढ़ा और जैसे ही अंदर दाखिल हुआ, वो सुर्ख दीवार दोबारा अपनी जगह साख्त हो गई। रेड रोज ने सामने पड़े ऑटो सेट से एक कॉल मिलाई। थोड़ी देर बाद बाएं जानिब वाली दीवार सरकी और एक पुरस्कार नौजवान अंदर दाखिल हुआ। रेड रोज ने इसके सामने वाली कुर्सी पर बैठने का इशारा किया। शेयर फोल्डर में तिलस्म नाम का एक फोल्डर है, इसे देखो और इसमें मौजूद तीनों लड़कों पर कड़ी नजर रखो। रेड रोज के लहजे में अब एक अजीब सी बेबसी थी। सामने बैठे शख्स ने खामोशी से इस बात में सर हिला दिया, फिर अपने अंगूठे से गर्दन काटने का इशारा किया, जैसे पूछ रहा हो कि क्या काम तमाम करना है। सुरमई आंखों वाले को नहीं मारना, दूसरे को ठिकाने लगा दो। रेड रोज ने सर्द लहजे में हुक्म सादर किया। वो गूंगा शख्स उठा और साए की तरह वहां से रुखसत हो गया। अगली सुबह फिजा में एक अजीब सी ताजगी थी। उसामा के घर के हॉल में डाइनिंग टेबल पर नाश्ता सजा हुआ था, जिसकी महक पूरे घर में फैली थी। उसामा किचन में चाय के कप समेट रहा था, क्योंकि चाय की पतीली चूल्हे पर दम ले रही थी। इसकी वालिदा की तबीयत नासाज थी, इसलिए आज बावर्ची खाने का मुहाज उसामा और शफक ने संभाल रखा था। ऑमलेट और चाय की जिम्मेदारी उसामा के हिस्से में आई थी, जबकि बाकी तमाम लवाजमात शफक ने तैयार किए थे। दानी को पहले ही नाश्ते के बाद बर्तन धोने का शाही फरमान सुनाया जा चुका था। शफक, अम्मी को बुला लो। उसामा ने चूल्हे की आंच धीमी करते हुए आवाज लगाई। चंद लम्हों बाद शाजिम सीढ़ियों से नीचे उतरा। आज इसका चेहरा निखरा निखरा सा लग रहा था। दाढ़ी और मूछें तराश ली गई थी, अलबत्ता लंबे बाल अब भी एक ऊनी में कैद थे। आसमानी रंग की टी शर्ट और गहरी नीली जीन्स में वो इंसान दिखाई दे रहा था। उसामा ने एक सरसरी सी निगाह इस पर डाली और फिर चाय ढांक कर मेज पर आ बैठा। इसी असना में उसामा की वालिदा सारा भी हॉल में दाखिल हुई। शाजिम की इनसे ये पहली मुलाकात थी। वो रात को जब आया तो वो सो चुकी थी। शाजिम ने आगे बढ़कर एक मोहतबाना मुस्कुराहट के साथ सलाम किया और मोहब्बत से सर झुकाकर इनसे दुआएं ली। सब मेज पर बैठे तो खामोशी से नाश्ते का आगाज हुआ। अम्मी, समझ लें कि ये आपका तीसरा बेटा है। उसामा ने पराठे का निवाला चबाते हुए कहा। पहले मुंह खाली कर लो। शफक, जो ठीक से इसके सामने बैठी थी, इसे घूरते हुए बोली। उसामा ने लुकमा निगला और मुस्कुराते हुए वही बात दोहराई। इसकी बातों ने दस्तरखान पर छाई खामोशी को कहकों में बदल दिया था। शफक, आज कपड़े लेने जाना है, वक्त से वापस आ जाना। सितारा बेगम ने नाश्ते से फारिग होकर उठते हुए कहा, फिर अपने बच्चों की जानिब देखकर निहायत मोहब्बत से दुआ दी। अल्लाह तुम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। इनके जाने के बाद उसामा ने एक नया बम फोड़ा। दानी, तो शाहजम को कैफे ले जा, मैं थोड़ी देर से आऊंगा। खैरियत? शाहजम ने शकभरी निगाहों से उसामा को देखा। हाँ, कुछ काम है। उसामा का लहजा इतना संजीदा और हतमी था कि किसी को मज़ीद सवाल करने की हिम्मत ना हुई। सबके जाने के बाद उसामा अपने कमरे में गया। नहाकर तैयार होने के बाद वो सितारा के कमरे में दाखिल हुआ। इन्हें दवा खिलाई और फिर इनके पास बेड पर ही बैठ गया। इसने अपनी माँ का बायां हाथ अपने दोनों हाथों में थाम रखा था। अम्मी, आपकी दुआओं की बहुत जरूरत है।
اسامہ کے لہجے میں آج محبت کے ساتھ ایک گہرا دکھ چھلک رہا تھا۔ میں ہر وقت تم ہی لوگوں کے لیے تو دعائیں مانگتی رہتی ہوں۔ ستارہ نے اسے تسلی دی۔ بس کچھ وقت اور، پھر میں ان کتوں کی جڑیں کاٹ دوں گا۔ اسامہ کی دائیں آنکھ سے ایک آنسو نکل کر گال پر پھسل گیا۔ آنسوؤں کے ساتھ یہ کام نہیں ہوگا۔ ستارہ بیڈ کی پشت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ اسامہ نے اپنا سر ان کی گود میں رکھ دیا۔ جانتا ہوں، لیکن میں بھی کمزور پڑ جاتا ہوں۔ مجھ میں بھی جذبات ہیں امی۔ اسامہ کی آواز رن گئی۔ انہی جذبات پر قابو پانا تو سیکھا ہے تم نے ساری زندگی۔ فرحاد اور تم میں بھی یہی تو فرق تھا۔ ستارہ بھی جذباتی ہو کر کچھ پل کے لیے ماضی میں چلی گئی۔ بھائی نے جو زندگی جی میں بھی وہی جینا چاہتا ہوں۔ لیکن اسامہ کی بات ادھوری رہ گئی۔ وہ ضبط کے سارے بندھن توڑ کر پوٹ پوٹ کر رو دیا۔ ستارہ اس کے اندر کے کرب کو بخوبی سمجھ رہی تھی، اس لیے انہوں نے کوئی لفاظی کرنے کے بجائے خاموشی سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ وہ جانتی تھی کہ اس وقت الفاظ سے زیادہ ممتا کے لمس کی ضرورت ہے۔ اسامہ کافی دیر روتا رہا، پھر اچانک نم آنکھوں کے ساتھ ہنس پڑا۔ ستارہ کے گال بھی آنسوؤں سے بھیگ چکے تھے۔ مل گیا سکون؟ انہوں نے مسکرا کر پوچھا۔ جی امی، اسی کی ضرورت تھی۔ بس آپ اپنا خیال رکھا کریں، اگر آپ کمزور پڑیں گی تو میں بھی گر جاؤں گا۔ اسامہ نے ان کی جانب محبت سے دیکھا۔ انہوں نے اپنے دوپٹے سے اسامہ کے آنسو پونچھے اور پھر پیار سے اس کے سر پر ایک ہلکی سی چپت لگائی۔ چلو اٹھ، شاباش، اور اپنے ادھورے کام کو انجام دے۔ جی امی۔ اسامہ اٹھا، ان کے ماتھے پر بوسہ لیا اور پرعزم قدموں کے ساتھ کمرے سے باہر نکل آیا۔ اسامہ نے چند لمحوں کے لیے خود کو وہیں کھڑے رہ کر سنبھالا۔ ساکت و جامد وجود میں جیسے جذبوں کا تلاطم برپا تھا۔ وہ اب اپنے کمرے میں گیا اور جب واپس لوٹا تو اس کے ایک ہاتھ میں ہیلمٹ تھا اور دوسرے میں 2 نمبر پلیٹس۔ لان کے ساتھ کھڑی بائک سے اس نے پھرتی سے ٹول کٹ نکالی، نمبر پلیٹس تبدیل کی اور اصل پلیٹس کو کمرے کی تاریکی میں چھوڑ آیا۔ بائک سٹارٹ ہوئی، ہیلمٹ پہنا اور گھر کا بھاری دروازہ بند کر کے سڑک پر اتر آیا۔ کچھ ہی دیر بعد اس کی بائک کے نال روڈ کی وسطوں پر تیر رہی تھی۔ اسپیڈ میٹر کی سوئی 70 کلومیٹر فی گھنٹہ کو چھو رہی تھی۔ ہوا کے تھپیڑے ہیلمٹ سے ٹکرا رہے تھے اور اسامہ محسوس کر رہا تھا کہ آج وہ ایک بار پھر اپنے ہی بنائے ہوئے اصولوں کی زنجیریں توڑ رہا ہے۔ تقریباً 15 منٹ کی مسافت کے بعد جیسے ہی وہ انڈر پاس کے دہانے پر پہنچا، اس نے بائک کی رفتار مدھم کی اور انڈر پاس سے نکلنے کے پہلے اچانک اپنی بائک ون وے روڈ پر ہی موڑ لی۔ مگر بائک روکی نہیں۔ اس کے سامنے ایک سفید سو کار تھی جس کا ڈرائیور اس غیر متوقع حرکت پر گھبرا کر بریک لگانے پر مجبور ہو گیا۔ اسامہ کی بائک عین اس کے سامنے آ کر رکی۔ اس نے تیکھے پن سے گیئر نکالا اور ریس دے کر بائک کار کی جانب بڑھا دی۔ فرنٹ سیٹ پر بیٹھی 2 شخصیات خطرے کو بھانپ کر ابھی حرکت میں آئی ہی تھیں کہ اسامہ نے اپنی قمیض کی پشت سے بجلی کی کوندے جیسی تیزی سے ایک پستول نکالا۔ اگلے ہی لمحے فضا گولیوں کے دھماکوں سے لرزا اٹھی۔ ونڈ اسکرین میں سوراخ کرتی 2 گولیاں ان دونوں مردوں کے چہرے کا رسک بنی۔ پلک جھپکتے ہی ونڈ اسکرین پر خون کا فوارہ چھوٹا اور شفاف شیشہ سرخ رنگ میں ہولناکی میں بدل گیا۔ اسامہ نے ایک سرد نظر ان 2 ساکت جسموں پر ڈالی جن کی سانسوں کی ڈور وہ چند لمحے پہلے اپنے ہاتھوں سے کاٹ چکا تھا۔ اس کی توبہ پھر ٹوٹ گئی تھی۔ اس نے عہد کیا تھا کہ وہ آئندہ کبھی کسی کی جان نہیں لے گا، لیکن اب اس کے سامنے 2 لاشیں پڑی تھی۔ انڈر پاس کے نیچے گولیوں کی آواز اس قدر گونجی کہ ٹریفک کا شور بھی اسے دبا نہ سکا۔ کچھ گاڑیاں سہم کر رک گئیں اور کچھ نے خوف کے مارے رفتار بڑھا لی۔ اس سے پہلے کہ وہاں کوئی مجموعہ اکٹھا ہوتا، اسامہ نے پستول واپس وہیں چھپا دیا جہاں سے نکالا تھا۔ ڈالفن پولیس کے پہنچنے یا کسی عینی شاہد کے پہچاننے سے پہلے ہی اس نے بائک گھمائی اور اسے ہوا سے باتیں کرواتا ہوا وہاں سے غائب ہو گیا۔
कैमरों की नजर से बचने और पीछा करने वालों को गुमराह करने के लिए वो तकरीबन आधा घंटा लाहौर की मुख्तलिफ शाहराहों पर भटकता रहा और फिर एक तवील चक्कर काट कर घर की राह ली। उसामा के घर से निकलते ही एक मशकूक कार उसके ताक़ुब में निकली थी। कार से दो आदमी उतरे जिन्होंने स्याह पैंट शर्ट जेब तन कर रखी थी। वो शिकारी नजरों से इधर उधर देखते हुए उसामा के घर की दीवार फलांग कर घर के सहन में दाखिल हुए। जब उन्होंने दाखिली दरवाजे पर हाथ रखा तो वो खुला पाया। एक शैतानी मुस्कुराहट के साथ वो अंदर दाखिल हुए। इसकी माँ का गला काटना है, एक ने सरगोशी की, चाकू लाए हो। अचानक इनके पीछे से एक वहशतनाक और गहरी आवाज गूंजी। दोनों के बदन में खौफ की लहर बदल दौड़ गई। वो बुरी तरह चौंक कर पीछे मुड़े। सामने शाज़म खड़ा था, जो दरवाजे की ओर से खामोश कदमों के साथ इनके ताक़ुब में आ गया था। इनसे पहले कि वो संभलते या कोई जवाबी कार्रवाई करते, शाज़म ने सामने खड़े शख्स के जबड़े पर एक जोरदार प्राकट पंच मारा। अपरकट पंच मारा। वार इतना शदीद था कि इसकी गर्दन पीछे की तरफ ढलक गई। इसके गिरने से पहले ही शाज़म ने इसे ढाल बनाया और घूमकर दूसरे शख्स की पुश्त पर आ गया। एक ही झटके में इसने दूसरे की गर्दन अपने बाजू के शिकंजे में जकड़कर पूरी कुव्वत से दबा दी। सब कुछ लम्हों में बीत गया। वो दोनों फर्श पर बेहिस और हरकत पड़े थे। एक के नाक और मुंह से निकलता खून फर्श की सफेदी पर फैल रहा था, जबकि दूसरा ऊंधे मुंह बेजान पड़ा था। शाज़म ने एक नजर सितारा के कमरे की तरफ डाली, जहां का दरवाजा बदस्तूर बंद था। उसने एक लंबी और गहरी सांस ली और बारी बारी इन बेजान वजूदों को घसीटता हुआ उसामा के कमरे की तरफ ले गया। फिर वापस आकर फर्श और सीढ़ियों पर लगे खून के निशानात को बड़ी महारत से साफ किया और खुद भी उसामा के कमरे की पुरस्कार खामोशी में रूपोश हो गया। उसामा की बाइक के टायरों ने सड़क पर एक तेज चरचराहट पैदा की और वो एक झटके से ही रुक गई। दाएं जानिब मुड़कर इसने अपने घर की खामोश दीवारों पर एक अचटती हुई निगाह डाली। बाइक के स्टैंड पर लगने की आवाज गली के सन्नाटे में गूंजी। इसने सर से हेलमेट उतारा तो माथे पर पसीने की नन्ही बूंदें चमक रही थी और बाल माथे से चिपके हुए थे। इसने बाइक की चाबी घुमाकर इसे खामोश किया और कुछ देर तक पथराई हुई नजरों से दीवार के इस हिस्से को घूरता रहा जहां से दो साए अंदर दाखिल हुए थे। अचानक इसकी लबों पर एक फातिहाना और किसी हद तक पुरस्कार मुस्कुराहट रेंगने लगी। इसने जेब से दूसरी चाबी निकालकर आहनी दरवाजे का ताला खोला और बाइक अंदर खड़ी कर दी। अब वो किसी बिल्ली की तरह दबे कदमों चलता हुआ अपने कमरे की जाने बढ़ रहा था। जैसे ही इसने कमरे का पट खोला, सामने का मंजर किसी फिल्मी सीन से कम न था। वो दोनों शख्स जिनका शिकार शाज़म ने कमाल महारत से किया था, कमरे के वस्त में ऊंधे मुंह पड़े थे। इनके हाथ और पैर किसी मोटी रस्सी से पुश्त पर सख्ती से जकड़े हुए थे। बाएं जानिब रखे सोफे पर विराजमान शाज़म ने गर्दन मोड़कर उसामा को देखा, जिनकी आंखों में अभी भी एक अजब सी चमक थी। उसामा ने बेनियाजी से अपना हेलमेट बेड से नीचे लटकाया और खामोशी से वॉशरूम में घुस गया। शाज़म की गहरी नजरें इसके हर कदम का ताक़ुब कर रही थी। कुछ देर बाद जब वो बाहर निकला तो उसका चेहरा पानी के कतरों से ही भीगा हुआ था। इसने तौलिए से चेहरा रगड़ कर खुश किया और इसे वापस लटकाते हुए तंजिया हंसी हंसा। उसामा के घर वालों को मारने के लिए सिर्फ दो लोग भेजे। वो इन बेसुध पड़े वजूदों के करीब पंजों के बल बैठ गया। इनके मुंह नहीं बांधे तूने। शाज़म ने कंधे उचकाए और लापरवाही से जवाब दिया, मेरे जहन से ही निकल गया था। अब तेरा दिल है तो खुद ही कुछ ठोंस दे इनके हलक में। उसामा ने खुद से मुंह बनाया, मतलब सारा काम मैं ही करूं? तभी इसकी नजर मेज पर रखी दो चमकती हुई स्याह पिस्तौलों और मोबाइल फोन्स पर पड़ी। उसामा किसी बच्चे की तरह जो अपना पसंदीदा खिलौना देखकर मचल जाता है, पिस्तौल की जाने लपका। उसने हथियार हाथ में उठाया और उसे घुमाकर देखते हुए वल्हाना अंदाज में बोला, कितने खूबसूरत हैं ये। शाज़म की भी हंसी निकल गई।
مال غنیمت ہے یہ ہمارا۔ وہ صوفے سے اٹھا اور دو کپڑے کے ٹکڑے ان دونوں کے منہ میں ٹھونس دیے۔ بس ایک تیرا اور ایک میرا۔ اسامہ میگزین نکال کر گولیاں چیک کرنے لگا۔ محنت میں کروں اور پھل تو کھائے۔ شاذم دوبارہ صوفے کی پشت سے ہی ٹک گیا اور گہری نظروں سے اپنے سامنے کھڑے سجوبے کو تکنے لگا جو اب تک پستول کے ساتھ ساتھ موبائل فونز بھی سمیٹ چکا تھا۔ اسامہ نے باری باری ان بے جان پڑے آدمیوں کی انگلیوں سے موبائل کے فنگر پرنٹس لاک کھولے اور بیڈ پر لیٹ کر انہیں اپنے لیپ ٹاپ سے منسلک کر دیا۔ جیسے جیسے ان کی انگلیاں ٹچ پیڈ پر رقص کر رہی تھیں، اس کے چہرے کی مسرت ایک جنون میں بدلتی جا رہی تھی۔ کچھ ملا؟ شاذم نے آخر کار تجسس سے پوچھا۔ ہاں بھائی، سمجھو خزانہ مل گیا۔ اسامہ جوش سے بڑھ گیا۔ ادھر آ کے دیکھ ذرا۔ شاذم بھی بیڈ پر اس کے ساتھ آ بیٹھا۔ اسکرین پر چلتے ڈیٹا کو دیکھ کر ایک ہلکی سی مسکان شاذم کے لبوں پر بھی آ گئی۔ یہ سارا ڈیٹا اب طاہر کے حوالے کر دے۔ شاذم نے مشورہ دیا۔ طاہر سے یاد آیا اسے تو بتایا ہی نہیں۔ اسامہ نے فوراً جیب سے فون نکالا، طاہر کا نمبر ڈائل کر کے اسپیکر پر ڈال دیا۔ اصل میں وہ بات بدل رہا تھا۔ اس کا مطلب کہ بات نہ ہو تو جواب کی توقع فضول تھی۔ ہاں، اسے بول آ کر اپنی قیدی لے جائے۔ شاذم نے جیسے ہی جملہ بولا، اسامہ نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ دوسری طرف سے طاہر کی بھاری آواز آئی، بول۔ کنال روڈ پر جناح ہسپتال کے پاس والے انڈر پاس پر 2 لوگوں کی موت ہوئی ہے۔ اسامہ نے نہایت پرسکون لہجے میں اطلاع دی۔ پتہ ہے۔ طاہر کی آواز میں الجھن واضح تھی۔ وہ دونوں ریڈ روز کے آدمی ہیں۔ کیا؟ فون کی دوسری طرف طاہر کو جھٹکا لگا تو ادھر کمرے میں شاذم کی آنکھیں بھی حیرت سے پھیل گئی۔ وہ غصے اور حیرت کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ اسامہ کو دیکھنے لگا۔ اسامہ نے تو اسے یہی بتایا تھا کہ وہ گھر سے شفق اور دانیال کی خیریت معلوم کرنے جا رہا ہے۔ باقی باتیں مل کر، لیکن ان کے موبائل لازمی اسکین کروا کسی بھی طرح۔ اسامہ کی انگلیاں پھر سے لیپ ٹاپ پر چلنے لگیں۔ ٹھیک ہے، طاہر نے مختصر جواب دیا اور لائن کاٹ دی کیونکہ ایسی باتیں فون پر محفوظ نہیں تھی۔ یہ کیا کہانی ہے اب؟ تو پاگل واگل تو نہیں ہو کیا؟ شاذم نے سوال داغ دیا۔ میں نے کہا تھا نا، میں شادی سے پہلے ریڈ روز کا نام و نشان مٹا دوں گا۔ بس وہی کر رہا ہوں۔ اسامہ نے معصومیت کا لبادہ اوڑھ لیا۔ شاذم نے ایک پل کو آنکھیں بند کی جیسے اپنا غصہ ضبط کر رہا ہو، پھر ایک زوردار مکہ اسامہ کے گال پر جڑ دیا۔ اسامہ جو اپنے کام میں مگن تھا، اسے سمجھ نہ آئی کہ کیا ہوا ہے۔ وہ بے اختیار اپنا گال پکڑ کر کرا اٹھا۔ اوئے بے غیرت، اتنی زور سے کون مارتا ہے؟ شکر کر میں نے تیرا منہ نہیں توڑ دیا۔ کام کرنے ہیں تو میں واپس جا رہا ہوں۔ شاذم بیت سے اٹھا اور غصے سے گرجنے لگا۔ اسامہ کے لبوں کے کونے سے خون کی باریک لکیر نکلنے لگی تھی۔ شاذم نے اسے دیکھ کر کہا، جا منہ دھو کر آ۔ اسامہ گال سہلاتا واش روم کی طرف بھاگا۔ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر جب اس نے کلی کی اور اپنے جبڑے کو ہاتھ لگایا تو درد کے باوجود مسکرا دیا۔ ابھی تو شروعات ہوئی ہے۔ اس نے آئینے میں اپنے عکس سے سرگوشی کی۔ ایک ایسی شروعات تھی جس نے 2 لوگوں کی جان لے لی تھی۔ باہر نکلتے ہی اس کا غصہ ان دونوں بے ہوش آدمیوں پر نکلا جنہیں اس نے 2-3 ٹھڈے رسید کیے تھے۔ جب دل ٹھنڈا ہوا تو دوبارہ لیپ ٹاپ لے کر بیٹھ گیا۔ کیسے مارا انہیں؟ شاذم دوبارہ ان کے پاس آیا تو اسامہ نے ڈر کے مارے فوراً منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ پستول سے۔ اسامہ نے اپنی شرٹ کے پشت سے وہی پستول نکال کر شاذم کے سامنے لہرایا جس سے اس نے کچھ دیر پہلے 2 لوگوں کے چہروں میں سوراخ کیے تھے۔ اور یہ کہاں سے آیا؟
शाज़म का इशारा पिस्तौल की तरफ था। अल्लाह दे और बंदा ले। उसामा ने दोबारा मुंह छुपा लिया। नहीं मारता, ड्रामे ना कर। शाज़म ने उकताकर आंखें मींच ली। तेरा कोई भरोसा नहीं, वहशी दरिंदा है तू। उसामा ने इसे छुड़ाया। इन दोनों का क्या करना है? शाज़म ने मौजू बदला। उसामा किसी गहरी सोच में डूब गया, जैसे किसी शतरंज की अगली चाल सोच रहा हो। मेरी किताबों वाली अलमारी को थोड़ा सा खिसका। शाज़म ने कदम बढ़ाए और अलमारी को जोर लगाकर एक तरफ किया तो पीछे खुफिया कमरा नुमाया हुआ। ये फरहाद का नंबर था। इन दोनों को उठाकर वहां संभाल के रख दे, जैसे वो कोई इंसान नहीं बल्कि आटे की बोरियां हों। शाज़म ने इन दोनों के वजनी वजूद घसीट कर इस तारीख कमरे में डाले और अलमारी वापस अपनी जगह कर दी। मैंने पूछा था कि इन्हें जिंदा रखना है या मार दो। फिलहाल मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। दिमाग ठंडा होगा तो बताऊंगा। अच्छा, अब 2 कप चाय तो बना ला। मुंह में बहुत दर्द हो रहा है। उसामा ने चेहरे पर दर्द के मसनूई तासुरात सजाए। शाज़म ने इसे घूरी से नवाजा और बिना कुछ कहे कमरे से बाहर निकल गया। वो सोच रहा था मुंह के दर्द का चाय से क्या ताल्लुक, लेकिन वो तो उसामा था और उसकी हर मंतक उल्टी गंगा थी। चलें जी, वाकई का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, तो याद रखिएगा। मिलती है नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।